अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अली साहब बहुत शुक्रिया। अभी भी डॉक्टर अताउर रहमान साहब कह रहे हैं कि रीजनेबली श्योर हैं वो इस बात के लिए कि इसी वजह से हुआ, ये सोया डस्ट की वजह से ही मामला हुआ। आप क्यों समझते हैं कि ऐसा नहीं है? शाहज़ेब थैंक यू वेरी मच। मैं पहले से ही बता दूं कि मैंने इस इशू को क्योंकि ये बड़ा अफसोस है कि 10 लोग इंतकाल कर गए हैं और अभी तक हम सारे लगे हुए हैं टू फिगर आउट सोर्स क्या थी, किस वजह से वो गैस कहाँ से आई थी। मैं सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि मैं इसलिए क्लियर मौक़िफ़ इसके ऊपर नहीं, मैं मीडिया पे भी नहीं था, क्योंकि जब तक ये मैं ये पैनिक नहीं क्रिएट करना चाहता और स्पेकुलेशन नहीं क्रिएट करना चाहता। लेकिन मैं जो बात कर रहा हूँ एक सर्कमस्टेंशियल एविडेंस एक चीज़ होती है और वो सर्कमस्टेंशियल एविडेंस जब इतना स्ट्रांग हो तो फिर वो आपको थॉट प्रोसेस में डाल देता है। ये आज का अखबार है, आज मैं पहली दफ़ा इतने कागज़ लेके शो में आया हूँ। ये आज का अखबार है पाकिस्तान ऑब्जर्वर, इसमें अताउर रहमान साहब का स्टेटमेंट है। उन्होंने उसमें लिखा हुआ है सर्टेन एलिमेंट ऑफ अनसर्टेनिटी रिमेन्स as there are 2 landfill sites near the place where the asthma epidemics occurred. They need to be checked before reaching the final conclusion about this unfortunate incident. मैं सिर्फ ये चाह रहा हूँ कि खुदा ना खास्ता, अल्लाह ना करे कि ये ऐसी कोई चीज़ और हो, ये ना हो कि हम सारा का सारा रश टू जजमेंट इसे कहते हैं उधर चले जाएं और अगर फिर कोई हो गया चीज़ तो फिर एक और प्रॉब्लम। ये वाली आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है कि जजमेंट ना पास करें, फिर हो गया तो फिर बहुत ज़्यादा बड़ा मसला हो जाएगा। मगर आपकी बातों से शुरू से तासुर ये उभर रहा है कि आप अपनी मिनिस्ट्री के मातहत जो इदारे हैं उनसे जिम्मेदारी हटाने के लिए अपनी मिनिस्ट्री की खामी नहीं देख रहे हैं। जहाज़ में भाई सही तरीके से सेफ्टी मेजर्स लिए थे, उसको शिफ्ट करने के लिए नहीं लिए गए थे। आपकी इदारे पर ब्लेम ना आ जाए, आपके मातहत इदारे पर, इस वजह से आप पहले दिन आप पहुंच भी गए वहां बगैर तहकीक के कि आप इसलिए ये कर रहे हैं। शाहज़ेब ये पिछले 2 साल में ना कोई 12-13 जहाज़ आए हैं सोयाबीन के इसी पोर्ट पे, कराची पोर्ट पे 50 से ज़्यादा जहाज़ आए हैं। 2 मिलियन टन से ऊपर इंपोर्ट करता है पाकिस्तान। 50 से ज़्यादा जहाज़ आए हैं पोर्ट कासिम पे। ये जो जहाज़ था, इस जहाज़ में जो 30 आदमी का क्रू था 30+ का, जो 35 दिन सेल करके अमेरिका से आया, वो सब ठीक है। जो 600 आदमी वक्तन लेबर जो वहीं केमाड़ी में रहती है, डॉक लेबर जो काम करती है, उसमें से किसी को कुछ नहीं होता। 7 बजे ये जहाज़ गैंग, इसे कहते हैं गैंग्स होती हैं जो क्रू की जाती हैं, लेबर की, जो 7 बजे गैंग जाती है, 7:30 बजे ऑफ लोडिंग शुरू होती है, 7:36 पे पहला पेशेंट चला जाता है। 6 मिनट में ये कौन सी मिसाइल गाइडेड पता नहीं सोयाबीन की गैस थी, डस्ट थी कि वहाँ पहुँच जाए, नंबर 1। दूसरी, अगले दिन जो हुआ वो हुआ कस्टम हाउस के बेसमेंट में। हमने पहले दिन ही जाके नेवी की वो जो टीम है जो कि डिटेक्ट कर सकती है, जिनके पास इक्विपमेंट है, जिनके पास कैपेसिटी है ना, मेरे पास तो कैपेसिटी पोर्ट में केमिकल गैस डिटेक्ट करने की तो नहीं है। हमने उनको लगाया, उनकी रिपोर्ट का हम इंतजार कर रहे हैं, बायोप्सी की रिपोर्ट्स का भी इंतजार कर रहे हैं, और भी चीज़ों का इंतजार कर रहे हैं। सर्कमस्टेंशियल कस्टम हाउस की बेसमेंट 3.5 किलोमीटर दूर है, उसके बीच में केपीटी भी है, उसके बीच में पीएनएससी भी है, उसके बीच में इतनी आबादी भी है। कस्टम हाउस की बेसमेंट में क्यों आके बू आना शुरू हो गई, स्मेल आना शुरू हो गई। मैं फिर खुद वहां गया, वहां भी नेवी की टीम नीचे से आई जो वो चेक कर रही है। बू आ रही थी, थोड़ी आंखें भी चल रही थी, जबकि एयर डाइल्यूट हो चुकी थी। सीपा, सिंध एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी, जिसकी ये रिपोर्ट है जेल से जिन्होंने करवाई है, GEL से, उसमें जब उन्होंने हमें यह बताया कि H2S, जैसे हाइड्रोजन सल्फाइड कहते हैं, जिसका कंटेंट 0 ppb 0 होना चाहिए, जो कि 661 था ज़ियाउद्दीन हॉस्पिटल के पीछे के करीब, तो हमने फिर इसके ऊपर रिसर्च शुरू की और अता साहब की भी जो रिपोर्ट है वो सामने पड़ी थी। उन्होंने लेटर लेके पहली दफ़ा पोजीशन ली, बड़ी इंटरेस्टिंग थी। उसमें लिखा है वी थिंक that this may be due to over exposure of soybean dust, कि हम ये सोच रहे हैं कि शायद ये अखबार है, ये अखबार की मैं प्रिंट लाया हूं, ये न्यूयॉर्क टाइम्स है, ये न्यूयॉर्क टाइम्स है 2007 जनवरी 9। इसमें लिखा है रॉटन स्मेल रेजेस अलार्म्स एंड क्वेश्चंस। ये नीचे मेयर साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि न्यूयॉर्क के मेयर ने कि वहां पे भी ये हुआ था, जब आप लैंडफिल करते हैं उसमें भी रॉटन एग की स्मेल का लिखा हुआ है। H2S भी रॉटन एग की तरह स्मेल करती है। इशू ये है शाहजेब कि अगर आप आज जाके चेक करें ना कि माड़ी के लोगों में डस्ट की वजह से वहां इतने साल कोयला उतरता रहा है, इतनी चीजें और होती नहीं है कि वहां पे एस्मा के पेशेंट्स, हमारा जो KPT का हॉस्पिटल है उधर, वहां एस्मा के पेशेंट ज्यादा आते हैं। और मैं खुद
علی زیدی مائی سیلف آئی ایم سیئنگ, میں ازما کا خود پیشنٹ ہوں, میں خود پمپ لے کے چل رہا ہوتا ہوں, میں اس جہاز پہ 3 بجے کھڑا ہوا رات کو جا کے آدھے پونے گھنٹے کے لیے, ہاربر سے بھی دیکھا. مگر نہیں علی صاحب, آپ نے جو 2 کنسرنز اٹھائے ہیں اس میں مسئلہ یہ ہو رہا ہے کہ جو رپورٹ ہے وہ اس ڈاکٹر عطا صاحب سے ہم نے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ یہ تمام مریضوں کو نہیں ہوتا, جو آپ بار بار کہہ رہے ہیں کہ وہاں پہ لوگوں کو کیوں نہیں ہوا, مجھے کیوں نہیں ہوا, تو انہوں نے کہا کہ لازمی نہیں ہے کہ تمام دبے کے جو مرض ہیں انہیں ہو جائے, مریض ہیں انہیں ہو جائے, جنہیں الرجی ہوتی ہے انہیں ہو سکتا ہے. دوسرا بدبو کی بات کر رہے ہیں, تو اگر اس دن کہیں اور سے بھی بدبو آ رہی تھی تو ڈاکٹر سیمی جمالی صاحبہ جو جناح اسپتال سے ہیں, ہم نے ان سے پوچھا تو انہوں نے بتایا جتنے بھی مریض آئے تھے انہوں نے کہا کہ انہیں بدبو نہیں آئی تھی, جو کہ بہت بڑا ثبوت ہے کہ اس سے بدبو نہیں آتی ہے سویا ڈسٹ سے. تو جو انالیسس باقاعدہ طور پر سامنے آ رہے ہیں کہ الرجک ری ایکشن تھا, ڈاکٹر عطا صاحب کہہ رہے ہیں بدبو نہیں تھی, سیمی جمالی صاحبہ کہہ رہی ہیں, تو وہ رپورٹ زیادہ اس بات کی نشاندہی کر رہی ہے کہ وہ سویا ڈسٹ کی وجہ سے ہوا تھا. سر میں جس وقت ٹی وی پہ آپ آرکائیوز میں تو آج کل زبردست سب کچھ الیکٹرانک ڈیجیٹل سیو پڑا ہوا ہے نا, آپ سارے چینلز کا انکلوڈنگ آپ کا چینل ڈان جس کا دفتر ویسٹ وارف میں ہے, ڈان نے مجھے فون کر کے کہا کہ سر ہمارے پاس بدبو آ رہی ہے, آنکھیں جل رہی ہیں, ہم پنجنٹ بڑی گندی سی سمیل ہے, لوگوں کے پیٹ میں درد ہوا, پھر لوگوں نے الٹی کی, پھر لوگوں کی آنکھیں چلیں. یہ الرجک ری ایکشن مجھے نہیں پتا کیسے ہوتا ہے, لیکن یہ سویا بین سے, یہ آپ کا اپنا دی نیوز ہے فیبرری 20 کا, اس کی ہیڈ لائن ہے چوکنگ ایجنٹ اینڈ ناٹ الرجی کاز آف کیماڈی ٹریجڈی. اب یہ چوکنگ ایجنٹ کیا ہے؟ اچھا اگر میں نہیں سمجھتا تو میں جہاز کو موو کیوں کرتا؟ مگر اب مسئلہ یہ ہے نا کہ آپ خود کہہ رہے ہیں کہ جہاز کے آنے کے 6 منٹ بعد یہ ریاکشن ہوا ہے. جب جہاز کو دور کر دیا گیا تو اس کے بعد کسی اسپتال میں جا کے کوئی ایڈمٹ بھی نہیں ہوا ہے, نہ کوئی ہلاکت ہوئی, نہ کسی کی طبیعت خراب ہوئی ہے. جہاز کے آنے کے بعد ایک معاملہ ہوا ہے, جہاز کے جانے کے بعد ایک معاملہ ختم ہو گیا ہے. اسپتال میں جو لوگ گئے وہ کہہ رہے ہیں اس میں بدبو نہیں تھی, سیمی جمالی صاحبہ کہہ رہی ہیں, ڈاکٹر عطا الرحمان صاحب کہہ رہے ہیں کہ اب میں ریزنبلی کہہ سکتے ہیں ہم, اگر لینڈ فل کا مسئلہ نہیں ہے جو کہ تحقیق ہونی چاہیے تو یہ اسی کی وجہ سے تھا. اب باقی جتنی پروون فیکٹس ہیں جو کہ میڈیکل رپورٹس ہیں اس کو رول آؤٹ کر کے دوسری چند رپورٹس کا سہارا لے رہے ہیں, کیونکہ آپ کا ڈپارٹمنٹ انوالو ہے, آپ نے اپنے ڈپارٹمنٹ میں بھی باقاعدہ تحقیقات کرائی ہے کہ وہاں کسی سے جو ایس او پیز تھے, جو پریکاشنز تھی وہ انہوں نے فالو نہ کیا ہو جس کی وجہ سے ہو گیا. دیکھیں شاہزیب, میں رول آؤٹ کر ہی نہیں رہا. اگر میں رول آؤٹ کر رہا ہوتا تو میں جہاز موو نہیں کرتا. میری نظر میں میری جو میں نے ڈیٹا اکٹھا کیا ہے ایویڈنس کے اوپر, اور خاص طور پہ یہ جو ایئر کوالٹی کی رپورٹس ہیں, وہاں پہ یہ پوری جو ویب سائٹ ہے یہ لینڈ فل ہے. ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگوں کا الرجی جہاز, میں بتا رہا ہوں نا, سویا ڈسٹ اگر ہو یا کوئی بھی ڈسٹ ہو تو آپ کو ایزما کا اٹیک ہوتا ہے, لیکن ایزما کے اٹیک سے یا الرجی سے اتنی وفات نہیں پا جاتے لوگ, اتنے 1-2 نہیں 10 آدمی ایک ہی دن میں 2 راتوں میں. کوئی چیز بھی رول آؤٹ نہیں کر رہے. اسی لیے ہم نے ایک کمیشن بنایا, ایک کمیٹی بنائی ہے کمشنر کراچی کی صدارت میں. اس میں 5 کور کے لوگ بھی ہیں, اس میں نیوی کے بھی ہیں, اس میں پولیس کے بھی ہیں, اس میں یہ HEJ جو عطا الرحمان کی ٹیم ہے اس کے بھی ہیں, اس میں انوائرمنٹلسٹ بھی ہیں, اس کے اندر ادھر علاقے کا MPA بھی ہے. ہم نے کہا ہے کہ سارا جا کے آپ ایک پوری کمپریہنسو رپورٹ بنا کے دیں تاکہ ہم اس کو آئندہ سے ہونے سے روکیں. کیونکہ جو یہ اگر ہو رہا ہے, اگر نیچے سے خدا نہ خواستہ اگر گیس نکل رہی ہے ہائیڈروجن سلفائڈ نیچے سے, خدا نہ خواستہ, یہ تو بڑا ایک ڈینجرس ہے. یہ بتا دوں کہ وہ ایئر سے ہیوی ہوتی ہے, وہ نیچے رہتی ہے, اگر ہوا چل جائے ڈائلیوٹ ہو جاتی ہے, نہیں چلے ہیومیڈیٹی ہو وہ افیکٹ کر جائے گی لوگوں کو, جو ہارٹ کے پیشنٹ ہیں, جو ویک جن کے لنگز ہیں, وہ ان کو افیکٹ کر جائے گی. ایسا مجھے آخر میں یہ تو بتا دیں, کیونکہ دنیا میں ہلاکتوں کی مثالیں موجود ہیں, اسپین میں ایسا ہو چکا ہے, دوسرے ممالک میں سویا ڈسٹ کی وجہ سے کہ اس کو صحیح طریقے سے آف لوڈ نہیں کیا گیا تو لوگوں کی اموات ہوئی, اس کی مثالیں موجود ہیں, فوری طور پر اموات ہوئی, اس کی مثالیں بھی موجود ہیں. کیمیکل انالیسس, اس کے علاوہ جو میڈیکل انالیسس ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کی وجہ سے ہوئی تھی. مگر اگر آپ اس کے برعکس کہہ رہے ہیں تو کم از کم آپ اپنے ادارے میں تحقیق آپ نے کر لی ہے کہ بھئی وہاں تو کسی سے نہیں بد احتیاطی ہو گئی تھی جس کی وجہ سے یہ سارا کا سارا معاملہ ہو گیا ہے. باقی تحقیق ہونی چاہیے, لینڈ فل کی وجہ سے ہوا تو تحقیق ہونی چاہیے, یہ بھی ذمہ داری ہے. مگر آپ نے اپنے ادارے میں تحقیق کی ہے یا آپ اس کو ڈیفینڈ ہی کیے جا رہے ہیں پہلے دن سے؟ میں کمیشن کو فالو کر رہا ہوں. NBCD کی جب رپورٹ آ جائے گی وہ بھی ہم سامنے رکھیں گے. میری ریزن میں جہاز کے, اچھا چلے پورا دن جہاز آف لوڈ ہوتا رہا, منڈے کا پورا دن جہاز آف لوڈ ہوتا رہا تو کوئی نہیں گیا, رات کو کیوں چلے گئے؟ مطلب اور اگر وہ جو گیس تھی وہ بیسمنٹ میں کیسے چلے گئی, جو بھی تھا وہ ڈسٹ پارٹیکل وہ
कस्टम हाउस की बेसमेंट में कैसे गिरेगी? अच्छा, जिस दिन कस्टम हाउस मंडे को हुआ, ट्यूसडे को केपीटी ने कंप्लेन की। केपीटी में हमने लोगों को घर भेजा कि अगर आपसे नहीं सर्वाइव, अगर आपको अनकंफर्टेबल फीलिंग है आप घर चले जाए, लेकिन कस्टम हाउस खुला था। बहुत शुक्रिया, हमारे साथ अली ज़हीर साहब मौजूद थे। प्रोग्राम में हम एक ब्रेक शामिल करते हैं। ये बात रीजनेबल है कि इसकी तहकीक होनी चाहिए इससे पहले कि किसी मंतकी अंजाम तक पहुंचा जाए और मामले को दबा दिया जाए।